अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपका खैर मक़दम है यूनानी वीडियो लेक्चर्स में। आज नफ़सानी अमराज़ के बारे में तज़किरा करेंगे और इनसे जुड़े हुए 4 अमराज़ मुख्तलिफ़ हैं, उनका भी तज़किरा किया जाएगा। दाहिने जानिब आप एक तस्वीर देख रहे हैं। इंसान के दिमाग में गैर मामूली बरक़ी लहरें पैदा हो रही हैं। क़दीम अतिब्बा यूनानी के नज़रिया के मुताबिक इन बहरी लहरों की तख्लीक अखलात के अदम तवाज़ुन के बाइस होती है, जबकि जदीद साइंस के नुक्ते नज़र से इन गैर मामूली बरक़ी लहरों की तख्लीक न्यूरोट्रांसमीटर्स के गैर मामूली अफजाज या सिक्रेशन की वजह से होती है। आइए मज़ीद गुफ्तगू हम इंशाअल्लाह आगे की स्लाइड में करेंगे। जिन 4 अमराज का तज़किरा किया जाएगा, नंबर 1 है नफ्सियाती अमराज या साइकियाट्रिक डिसीज़ेस। तारुफ़ व दर्जाबंदी, इंट्रोडक्शन एंड क्लासिफिकेशन फ्राम स्लाइड नंबर 2 to 8। इज़्तिराब नफ़सानी, जिसे एंग्ज़ाइटी कहते हैं, इसका तज़किरा आपको स्लाइड नंबर 9 से 10 में देखने को मिलेगा। इसमहाल या डिप्रेशन, आजकल बेशतर अफराद में डिप्रेशन का मर्ज़ देखने को मिल रहा है, जिसका मुकम्मल तज़किरा इंशाअल्लाह स्लाइड नंबर 11 और 12 में मिलेगा। इख्तिलात शख्सियती पर्सनालिटी डिसऑर्डर, इसका तज़किरा स्लाइड नंबर 13 में इंशाअल्लाह देखने को मिलेगा। अब हम साइकियाट्रिक डिसीज़ की तरफ चलते हैं। नफ्सियाती अमराज क्या है? तारुफ़। नफ्सियाती अमराज से मुराद वह आर्ज़े हैं जो इंसान के ज़हनी, जज्बाती या ख़यालाती रवैये में गैर मामूली तब्दीली की वजह से पैदा होते हैं और इंसान के रोज़मर्रा के अफ़आल को मुतासिर करते हैं। यह अमराज दिल और दिमाग के हस्ब ज़ैल कैफियत को मुतासिर कर सकते हैं। नंबर 1 मिजाज या दिल की कैफियत, जिसे हम मूड के नाम से कहते हैं कि मूड ख़राब है, मूड अच्छा है, यानी इंसान का मूड या मिजाज बदलता रहता है और इसका जोड़ दिल से है, इसका ताल्लुक़ दिल से है। दूसरा सोच और फ़िक्र, अब दिमाग से ताल्लुक़ रखने वाले हैं सोच और फ़िक्र, जिसे हम थिंकिंग कहते हैं। तर्ज़ अमल या बर्ताव ख़ानदान के दिगर अफराद या सोसाइटी के नज़रिए से क्या है, इसको तर्ज़ अमल या बर्ताव मुतासिर होता है। इदराक फ़हम, अमली हरकत जिसे कॉग्निशन कहते हैं। इदराक हिस्स, परसेप्शन, इंसान महसूस कुछ करता है, महसूस करने के बाद उसका रद्द अमल क्या होता है, ये कॉग्निशन कहलाता है। ये सारे अफ़आल नफ्सियाती अमराज में मुतासिर हो सकते हैं। इंसान का मूड मुतासिर हो सकता है, उसका सोच मुतासिर हो सकती है, उसका तर्ज़ अमल मुतासिर हो सकता है, उसके इदराक फ़हम या अमली हरकत मुतासिर हो सकती हैं, या इदराक हिस्स या परसेप्शन मुतासिर हो सकता है। साइकियाट्रिक डिसीज़ेस आर डिसऑर्डर्स दैट अफेक्ट ए पर्सन्स मूड, थिंकिंग, बिहेवियर, कॉग्निशन एंड परसेप्शन, इम्पेयरिंग नॉर्मल फंक्शनिंग। तबई नॉर्मल जो कारकर्दगी है वो मुतासिर हो जाती है नफ्सियाती अमराज में। आइए नेक्स्ट स्लाइड्स की तरफ चलते हैं। अब ये आपको फिर वही दिया गया उसी का तारुफ। नफ्सियाती अमराज वो हालतें हैं जिनमें ज़हन, जज्बात, एहसासात, याददाश्त, सलूक और इदराक पर मनफी असरात मुरतब होते हैं। चाहे पहली स्लाइड्स के डिफिनीशन को लिखें या दूसरी को लिखें, एक ही चीज़ें हैं। इन अमराज की वजह से मरीज़ की समाजी, ख़ानदानी और पेशा वाराना ज़िंदगी मुतासिर हो सकती है। यूनानी नज़रिया नफ्सियाती अमराज का ताल्लुक़ रूह, दिमाग और नफ्स से होता है। इनकी बुनियाद अक्सर सूए मिजाज,
दिमाग यानी हरारत, बरूदत, रतूबत या यबूसत की वजह से होता है। यह अखलात फासिदा चाहे सौदा हो, सफरा हो, बलगम हो, इनमें से किसी या मुतअद्दिद का गलबा हो सकता है। नफ्स के अफ़आल की ख़राबी देखने को मिलती है। क़ुव्वत हाफ़िज़ा में कमज़ोरी, क़ुव्वत वाहिमा, क़ुव्वत मुतख़य्यला, क़ुव्वत फ़िक्रिया का इख्तलाल मनफी असरात होते हैं। जदीद नज़रिया या इमराज़ दिमागी कीमियावी मादों, न्यूरो ट्रांसमीटर, जैसे हमने पहले आपको कई बार वजाहत की है, सेरोटोनिन, गाबा, डोपामीन, ये न्यूरो ट्रांसमीटर्स के नाम हैं। इनकी गैर मामूली, गैर तबई सिक्रीशन की वजह से होती है कि कमी या बेशी या अदम तवाज़ुन की वजह से होती है, यानी बैलेंस में नहीं होते, या तो ज़रूरत से ज़्यादा होंगे या ज़रूरत से कम मकदार में। न्यूरो ट्रांसमीटर का जब सिक्रीशन होता है तो नफ्सियाती या साइकियाट्रिक बीमारियों की तख्लीक या पैदाइश होती है। विरासत, माहौल, नफ्सियाती दबाव, बचपन के सदमात, माशराती तन्हाई जैसे अवामिल अहम किरदार पैदा करते हैं। यानी कौन से फैक्टर्स हैं जो साइकियाट्रिक डिसीज़ के सबब हैं, तो उसमें विरासत, माहौल, नफ्सियाती दबाव, बचपन के सदमात, माशराती तन्हाई जैसे अवामिल फैक्टर्स अहम किरदार निभाते हैं। अब अलामात आम्मा, क्या अलामतें नफ्सियाती अमराज में देखने को मिलेंगी? याददाश्त की कमज़ोरी, बेख्वाबी या ज़ाती नींद की होगी, खौफ, वहम, शक, मायूसी, खुशी या गम की गैर मामूली शिद्दत। अब वसूल इलाज क्या होगा? वसूल इलाज यूनानी में सबब का इज़ाला होता है और सबब अखलात का अदम तवाज़ुन है। यानी वसूल इलाज इन्हीं अखलात को तवाज़ुन में लाना होगा। अक्सर सूए मिजाज दिमाग का तादील करना, यानी उनको तवाज़ुन में लाना ही वसूल इलाज होगा यूनानी में। जदीद तारीफ़ क्या है? साइकियाट्रिक डिसीज़ेज़ आर डिसऑर्डर्स दैट अफेक्ट ए पर्सन्स मूड, थिंकिंग, बिहेवियर, कॉग्निशन, परसेप्शन, इम्पेयरिंग नॉर्मल फंक्शनिंग। अब इसके दर्जाबंदी की बात आती है। दो तरीक़े से दर्जाबंदी जो है देखने को मिली है, एक आपके यूनानी अतिब्बा के मुताबिक और दूसरा जो है जदीद साइंस के नुक्ते नज़र से। शरहुल असबाब अल्लामा कबीरुद्दीन साहब, जिसके मुतरजिम हैं, के मुताबिक दर्जाबंदी हस्ब ज़ैल है। नंबर 1 जुनून, इसकी वजाहत क्या है? मुकम्मल ज़हनी खलल, सौदावी या सफरावी मिजाज, मालन खोलिया, सौदावी असर से पैदा शुदा होने वाले वहम और खौफ, विश्वास, बार बार ख़यालात का आना, दिल में शक, निसियान, हाफिज़े का इख्तलाल जिसे हम एमनेसिया कहते हैं, भूलने की बीमारी कहते हैं, सिरा या मिर्गी जिसमें झटके आते हैं, मिर्गी, बाज़ औक़ात नफ्सियाती नौइयत में कमी हो जाती है, सुबात, कोमा या बेहोशी की हालत, ख्वाबगाही, ख्वाब और ख़यालात व तस्वीर खलल में फ़िक्र पड़ता है, तौहिश, नफ़रत, शक की तबीयत, माशरती तन्हाई, हिज़यान, डिल्यूज़न जिसे कहते हैं बेबुनियाद अक़ायद, खौफ से बेजा परहेज़, डर, बेजा खौफ, एंग्ज़ाइटी एंड इरेशनल फोबियास। तो ये अक़साम है जुनून, मालन खोलिया, विश्वास, निसियान, सिरा, सुबात, ख्वाबगाही, तौहिश, हिज़यान, खौफ, बेजा। जिन तमाम की तारीफ़ इंशाअल्लाह अलग अलग जगहों पर आपको वीडियोस में देखने को मिलेगी। आप वहां जाकर के मुकम्मल और मज़ीद जानकारी हासिल कर सकते हैं। जदीद नुक्ते नज़र से दर्जाबंदी। अब इसके जो है आपको बहुत सारे क्लासिफिकेशंस हैं, जिससे DSM-5 ये 5th एडिशन है अमेरिकन जर्नल्स का, और ये इंटरनेशनल आपको है जो WHO की तरफ से दी गई है।
اس میں پہلا جو ہے اس میں کئی جماعتوں میں بانٹا گیا ہے، گروپ سے بانٹا گیا ہے. نمبر 1 سائیٹک ڈس آرڈرس، دوسرا افیکٹو ڈس آرڈرس، تیسرا آپ کا ہے اینگزائٹی، اس کے بعد ہے اسٹریس اینڈ ٹراما ریلیٹڈ، اس کے بعد جسمانی علامات پر مبنی نفسیات، شخصیت کے ساخت کے امراض سے، جذباتی غیر استحکام، خوف و گھبراہٹ پر مبنی، ذہنی صلاحیت میں کمی، اس کے بعد بچوں اور نوجوانوں کی نفسیاتی بیماریاں، مادوں نشہ آور چیزوں سے جنم لینے والے امراض، جنیت جینیٹک اور صنفی شناخت، کھانے پینے کے خرابیوں کے امراض، سلیپ ڈس آرڈر. یہ بہت سارے ہیں جن کا یاد کرنا مشکل ہے، لیکن آپ کو ایک ہم جو ہے نیمونکس دیں گے انشاءاللہ، اس سے یاد کرنا آسانی ہوگی. تھوڑا سلائڈس کو غور سے سنتے رہیے، آگے بہت آسانی ہو جائے گی جب آپ کی نیمونکس آئے گی. اب جو ہم DSM کا تذکرہ کر رہے تھے، یہ DSM کیا ہے؟ ڈائگنوسس اینڈ اسٹیٹیکل مینول آف مینٹل ڈس آرڈر. یہ نفسیاتی امراض کا تذکرہ امیریکن جرنل میں کیا گیا ہے اور ان کے علامات دیے گئے ہیں. اس کو ہم شارٹ میں DSM کہتے ہیں. اس کا فل فارم ڈائگنوسس اینڈ اسٹیٹیکل مینول آف مینٹل ڈس آرڈرس، ذہنی بیماریوں کے امراض کا مکمل تذکرہ. اس ففتھ جو یہاں پر لکھا DSM یعنی 5th ایڈیشن ہے. دوسرا آپ کو ICD انٹرنیشنل کلاسیفیکیشن آف ڈیسیز، یہ دوسرا ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی طرف سے جانب شائع کردہ آپ کو میگزینس ہے، جس کو ہم ICD انٹرنیشنل کلاسیفیکیشن آف ڈیسیز WHO کی طرف سے جاری کیا جاتا ہے. اب یاد کرنے کے لیے ہم نے کہا تھا آپ سے، تو اسٹوری بیسڈ نیمونک، کہانی کے ذریعے آپ اس مرض کو سمجھیے. یاد رکھنے کے لیے ایک چھوٹی سی کہانی. ایک انسان تھا، پہلے دل ٹوٹا، ڈپریشن میں چلا گیا، پھر دماغ بکھرا جس سے ہم سیزوفرینیا کے نام سے جانتے ہیں، پھر ہر چیز سے ڈر لگنے لگا، خوف یا اینگزائٹی جسے کہتے ہیں، پھر زندگی نے درد دیا. ایسے حالات میں انسان کے ذہنی جسمانی ہر طریقے کا درد پیدا ہوتا ہے، جن کو ہم PTSD اور سومیٹک ڈیسیزز کے نام سے جانتے ہیں. آخرکار اس نے درما سکھایا. درما یعنی درد کا حد سے بڑھ جانا، دوا ہونا. خود بخود جب درد انتہا کو پہنچ جاتا ہے تو آرام بھی ملتا ہے، شفا بھی ملتی ہے. اس شفا یا مکمل چھٹکارے کو ہم درما کہتے ہیں. تو یاد رکھنے کے لیے مزید سامعین جو طلبہ ہیں خاص طور سے اس نمونک کو یاد کریں. ایک انسان تھا، پہلے دل ٹوٹا، وہ ڈپریشن میں چلا جائے گا، پھر دماغ بکھرا جس کو ہم سیزوفرینیا کہتے ہیں، پھر ہر چیز سے ڈر لگنے لگا. جب دل ٹوٹ گیا اور دماغ بکھر گیا تو ہر چیز سے اس کو خوف کھانے لگے گا جس کو اینگزائٹی کہتے ہیں. پھر زندگی نے درد دیا، درد میں ڈوب جاتا ہے اور آخر کار اسی درد میں دھیرے دھیرے آہستہ اس کو شفا بھی مل جاتی ہے، جس کو ہم درما سکھایا. اب اس کہانی کے 5 ابواب ہیں. کیا ہے؟ پہلا دل ٹوٹنا جسے موڈ ڈس آرڈر کہتے ہیں. دوسرا دماغ بکھرا جس کو ہم سائیوٹک ڈس آرڈر کہتے ہیں. فرینیا یا سائیکوٹک ڈس آرڈر کیا ہے؟ دماغ بکھرا، پہلے دل ٹوٹے گا، پھر دماغ بکھر جائے گا، منتشر ہو جائے گا، پھر ڈر لگنے لگے گا جس کو ہم اینگزائٹی اسپیکٹرم کے نام سے چاہتے ہیں. درد ملا ٹراما اینڈ سومیٹوفور، اور پھر اس کے بعد درما ملا نیورو ڈیولپمنٹ اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ. تو یہ 5 ابواب اس سائیکیٹرک ڈیسیزز میں آپ کو شامل ہیں. اب جو AMS DSM اور ICD کی جانب سے اس امراض کا تذکرہ کیا گیا ہے، اس کو یاد کرنے کے لیے ایک چھوٹی سی آپ ایکرونیم یاد کر لیجئے. پاسٹ ہل کیمپ فائر سانگس، جو یہ لکھا ہوا ہے پاسٹ ہل کیمپ فائر سانگس، اس میں ہر الفابیٹ سے ایک جو ہے کیٹیگری جو ہے ایکسپریس کی گئی ہے. P اسٹینڈ فار سائیوٹک، A فار اینگزائٹی، S فار سومیٹک، T فار ٹراما اینڈ اسٹریس،
H for human development, I intellectual development, L learning disorder, again L language और communication की कमी, C conduct disruptive impulses, एडिशन, ए फॉर एडिशन, एडिक्शन या सब्सटेंसेस जिसमें मंशियात के इस्तेमाल की वजह से होती है या उसकी लत पड़ जाती है, मूड डिसऑर्डर, पी पर्सनालिटी डिसऑर्डर, ये आपको अलग से पढ़ना है पूरा जो है, फीडिंग एंड ईटिंग डिसऑर्डर, इसमें खाने की बहुत सारी बीमारियां होती है, इंसोम्निया जिसको हम नींद की बीमारी कहते हैं, रिप्रोडक्टिव, इंसान को गैर मामूली इख्तलात का जो है लत पड़ जाती है, एलिमिनेशन एंड इनोरेसिस, सीजोफेरिया, सीजो स्पेक्ट्रम, ओबेसिव, एन स्टैंड फॉर न्यूरो कॉग्निटिव, जी स्टैंड फॉर जेंडर रिलेटेड, एस फॉर सोमैटोफॉर। तो पास्ट हिल कैंप फायर सॉन्ग के हर अल्फ़ाबेट से आप करेंगे तो ये 21 कुल आएंगे और आपको DSM या ICD के मुताबिक जो क्लासिफिकेशन है यही आप 21 नाम उठा करके लिख दीजिए, इंशाल्लाह बहुत बढ़िया आपको मार्क्स मिलेंगे। अब उसके बाद तीसरी आपको निमोनिक हम दे रहे हैं, मूड बदला, सोच बिगड़ी, खौफ उतरा, दर्द उभरा, बचपन की राह में कमी निकली, बुढ़ापे में यादें गुम हो गई, शख्सियत में रंग बदल गए। यह सब नफ्सियाती दुनिया के क़िस्से हैं जो आपको थंबनेल तस्वीर हमने लगाई थी उसमें ये पोइट्री आपको दी गई थी, इसको आप याद कर लीजिए। ये सब आपको अमराज जो आप साइकेट्रिक डिसीज़ पढ़ रहे हैं जिन्हीं लफ्ज़ों का तज़किरा बार बार आएगा। मूड बदला, इंसान का मूड बदलता है, फिर सोच बिगड़ जाती है जिसकी वजह से खौफ में डूब जाता है, फिर दर्द उसको जो है एहसास होता है, बचपन की कुछ कमियां आती हैं जिसकी वजह से ये रंग देखने को मिलता है, बुढ़ापे में यादें कमज़ोर पड़ जाती हैं जिससे आप अल्ज़ीमर्स डिसीज़ के नाम से जानते हैं, शख्सियत में रंग बदल जाते हैं। यह सब नफ्सियाती दुनिया के क़िस्से हैं, यानी नफ्सियाती अमराज की तख्लीक का बाइस इन्हीं मूड का बदलना, सोच का बिगड़ना, खौफ बेवजह हो जाना, दर्द उभरना, बचपन की परवरिश और नशोनुमा में कुछ कमी, बुढ़ापे में यादें को में कमी, ये सब पर्सनालिटी को बदल देते हैं इंसान को। तो ये आपकी है साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स की कुछ ख़ास बुनियादी अलामात। अब वही चीज़, मूड बदला, सोच बिगड़ी, खौफ उतरा, दर्द उभरा, बचपन की राह में कमी निकली, बुढ़ापे में यादें गुम हो गई, शख्सियत में रंग बदल गया जो है, ये आपको क्लासिफिकेशन याद करने के लिए सारी राइम्स हैं। और आइए अब एक मज़ीद जो है आपको निमोनिक्स देते हैं जिसको कहते हैं मूड, सोच, डर, दर्द, बचपन, बुढ़ापा, शख्सियत। ये आपको 9 लफ्ज़ हैं, मूड, सोच, डर, दर्द, बचपन, बुढ़ापा, शख्सियत, ज़हानत और रवैया में तब्दीली। ये सारे जो है आपको कैफियतें देखने को मिलती हैं साइकेट्रिक डिसीज़ में। मुकम्मल ख़ुलासा अगर आप यही 3 जो है आप याद कर लें, दिल, दिमाग, डर, दर्द, धर्मा, पास्ट हिल कैंप फायर सॉन्ग्स और F0 to F9 जो ये आपको है, तो इंशाल्लाह इस मर्ज को आपको वजाहत करने में कोई दिक्कत और दुश्वारी नहीं होगी। अब आइए जो पेपर का दूसरा आपको टॉपिक्स है जिसे इज़्तिराब नफ्सानी या एंग्जाइटी कहते हैं, ये पेपर में अलग से पूरा इस पर शॉर्ट नोट्स या फुल आता है। तो इज़्तिराब नफ्सानी क्या है? इज़्तिराब एक ऐसी नफ्सानी कैफियत है जिसमें मरीज़ को बग़ैर वाज़ह वजह के खौफ, इज़्तिराब नफ्सानी वह कैफियत है जिसमें मरीज़ को बग़ैर वाज़ह वजह, कोई कास वजह नहीं होगी, हकीकी वजह नहीं होगी, बेवजह खौफ उसके अंदर होगा, बेचैनी होगी, बेकरारी होगी, घबराहट होगी या जहनी दबाव महसूस करता है। वजह कुछ नहीं है, गैर वाज़ह है, लेकिन उसके दिमाग में बैठ गया है ये बातें, इसलिए जो है बग़ैर वाज़ह वजह के खौफ होगी, बेचैनी होगी, बेकरारी होगी, घबराहट होगी, ज़हनी दबाव महसूस करेगा। ये आपके इज़्तिराब नफ्सानी या एंग्जाइटी की तारीफ़ है।
یہ کیفیت وقتی بھی ہو سکتی ہے اور دائمی بھی ہو سکتی ہے. مکمل اس کو جو ہے انگزائٹی جو ہے ہمیشہ جو ہے لگی ہوئی ہے، یا کچھ لمحے کے لیے ہو جائے. بعض اوقات اس کا تعلق جسمانی بیماریوں یا خاندانی یا سماجی دباؤ سے ہوتا ہے. یونانی نظریہ اس کا کیا ہے؟ سوئے مزاج دماغ کا مزاج میں تخلیل پڑ جاتی ہے، خلل پڑ جاتا ہے، خصوصاً سوداوی یا صفراوی مادوں کے غیر ضروری غلبہ ہو جاتا ہے. اخلاق فاسدہ کا غلبہ خاص کر سودا یا صفرا. ضعف دماغ و قلب، جب دماغ اور قلب کمزور پڑ جاتے ہیں تو بھی جو ہے یہ بیماری اضطراب کی، انگزائٹی کی پیدا ہوتی ہے. کثرت فکر، وہم، خوف، وسواس، یہ سارے جو ہے وجوہات ہوتی ہیں. ذوق قوی، نفس جو ہے ناطقہ و خیال، اہم مفاہیم، اضطراب، توحش، وسواس، ہذیان، مالن خولیہ کی ابتدائی یا خفیف صورت ہو سکتی ہے. اب اس کے بعد جدید نظریے میں ہم آئیں تو نیورو ٹرانسمیٹرز کا عدم توازن. شروع میں نے ذکر کیا تھا کچھ کیمیائی مادے کا افزاز ہوتا ہے، سیکریشن ہوتا ہے، جس میں گابا ہے، سیروٹونین ہے، نارائٹرین ہے، اسٹیلکولین ہے. یہ سارے نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں. ان کا عدم توازن ہو جائے گا، اس امبیلنس ہوگا. جیسے ترازو کا پلڑا، آپ 1 کلو جو ہے واٹ رکھتے ہیں اور 1 کلو کا اشیاء دوسری طرف رکھتے ہیں، دونوں جب برابر ہوتے ہیں تو آپ لینا بھی پسند کرتے ہیں، دکاندار دینا بھی پسند کرتا ہے. اس کے برعکس اگر سامان کا پلڑا نیچے چلا جائے تو وہ سامان نکال لے گا، اور اوپر چلا جائے گا تو اور سامان رکھ دے گا. تو دونوں چیزیں توازن میں ہونا چاہیے. اسی طرح سے یونانی نظریے کے حساب سے اخلاق کا توازن ہونا چاہیے، اور جدید نظریوں کے حساب سے نیورو ٹرانسمیٹرز کا توازن ہونا چاہیے. جب بیلنس ہوگا تو یہ حرکات اور سکنات اور جو ہے انگزائٹی ڈس آرڈرز دیکھنے کو نہیں ملے گی. اور اگر جو ہے ان کا امبیلنس ہوگا تو یہ تمام انگزائٹی ڈس آرڈرز کی کیفیت پیدا ہوگی. وراثتی اثرات، خاندان میں کوئی کیفیت پیدا ہو گئی، دماغی صدمے یا جذباتی دباؤ، ہائپو تھائرائڈزم، ہائپوگلائسیمیا جیسی جسمانی بیماریاں، منشیات، کیفین یا دوا کے غلط استعمال سے انگزائٹی ڈس آرڈرز دیکھنے کو مل سکتا ہے. اب اس کے بعد اس کے اقسام کیا ہوتے ہیں؟ انگزائٹی ڈس آرڈر کے اقسام جو ہے کچھ فزیکل ہوتے ہیں اور کچھ مینٹل اور ایموشنلس ہوتے ہیں. جیسے دل کی دھڑکن تیز ہو جانا، سانس کی کمی ہونا، پسینہ آنا، معدہ کی خرابی، ہاتھ کانپنا، چکر آنا، یہ جسمانی کیفیات ہیں. اور کچھ مزاجی یا جذباتی یا ذہنی ہوتی ہے، جیسے وہم اور بے چینی، مستقبل کا خوف، کیا ہوگا، کل کو کیا ہوگا یا آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، بے وجہ خوف، ڈیسیجن میکنگ کی دشواری، وہ جو ہے فیصلہ نہیں لے پاتا ہے، تناؤ، نیند میں کمی، اریٹیبلٹی، چڑچڑاپن، گھبراہٹ اور مایوسی. تو یہ آپ کے اقسام ہے انگزائٹی ڈس آرڈرز کے. اب اس کے لیے آپ جو ہے اس کے قسم جو ہے یہ تو آپ کو دیا گیا تھا. اب قسم کا جنرلائزڈ انگزائٹی ڈس آرڈر، پھر اس کے بعد پینک ڈس آرڈر، فوبیا، سوشل انگزائٹی، اوبیسو کمپلسو ڈس آرڈر، پوسٹ ٹرامیٹک ڈس آرڈر، PTSD جسے آپ کہتے ہیں، پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر. کوئی چوٹ لگی، ٹراما ہوا، زخم ہوا، جھٹکا لگا، اب آپ دباؤ میں آ گئے تو آپ کو انگزائٹی دیکھنے کو مل سکتی ہے. جنرلائز کیا؟ مسلسل بے وجہ پریشانی، بے چینی، اچانک گھبراہٹ کے دورے، کسی چیز یا حالت کا شدید غیر حقیقی خوف ہے نہیں حقیقت میں، شیر مجھے کھا رہا ہے، فلانے مجھے مار رہا ہے، میرا ایسا ہو جائے گا، بے وجہ کا خوف جو ہے، یہ سارے علامات انگزائٹی ڈس آرڈرز کی ہیں. لوگوں میں بولنے یا ملنے سے ڈر لگتا ہے، وہ ایک دم اپنے کو الگ تھلگ جو ہے، الونیس جو ہے، الگ اپنے کو معاشرے سے کرنا چاہے گا. وشواس اور مجبوری کی عادت، صدمے کے بعد ذہنی خلل. اب اس کے بعد یونانی آپ کا علاج کیا ہے؟ سوئے مزاج کی اصلاح، اخلاق فاسدہ کا اخراج، قوت دماغ و قلب کی تقویت، تلیف و تسکین نفس، جو آپ کے وصول علاج ہے. میں بار بار کہتا ہوں کہ یونانی میں نہیں بدلتے. سب سے پہلے سوئے مزاج کا تعدیل کرنا پڑتا ہے،
اخلاق کی تعدیل کرنی پڑتی ہے، نفس یا اس اعضا کو تقویت دینے والی ادویہ کا استعمال کرتا ہے، تقویت دینے والی غذا کا استعمال کرنا پڑتا ہے، اور تلطیف اور تسکین ادویہ کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ مفردات اس کے لیے کیا ہے؟ زعفران ہے، گل سرخ ہے، سنبل طیب ہے، عرق گاو زبان ہے، اور یہ مشک جو ہے، مقوی قلب و دماغ، مفرح و مسکن، یہ سارے جو ہے ان کی کیفیات دی گئی ہیں۔ مرکب دواؤں میں معزون فلاسفہ، یہ بہت ہی بہتر جو ہے، جو کرسی پر بیٹھ کے جو آرام طلب زندگی کرتے ہیں اور ذہنی کام زیادہ کرتے ہیں، ان کے لیے معزون فلاسفہ، خمیرہ گاو زبان، خمیرہ آب ریشم، اطریف القسنیس، جوارس جالوس، یہ سارے جو ہے آپ کے ادویات کا استعمال سے آپ کے حالت میں سدھار ہو سکتا ہے۔ اب اس کے بعد تیسرا مرض ہے جس کو ہم ڈپریشن کہتے ہیں، اسمحال کہتے ہیں۔ اسمحال ایک نفسیاتی مرض ہے جس میں مریض مسلسل اداسی، بیزاری، نا امیدی، مایوسی اور زندگی سے بے رغبتی محسوس کرتا ہے۔ اس کا اثر سوچ نیت، اس طرز زندگی اور کارکردگی پر پڑتا ہے۔ یونانی نظریہ مرض کا یونانی نام کیا ہے؟ مالن خولیا۔ اس کو خوف جو ہے، مایوسی، پوری زندگی مایوس کی طرح سمجھنے لگا۔ ڈپریشن جو ہے سوئے مزاج سوداوی، سودا کا اخراج نہ ہونا یا سودا کا استحالہ خراب ہو جانا، اس کا میٹابولزم خراب ہو جائے گا۔ میٹابولزم کو ہم نے بتایا ہے توڑنا اور پھر توڑ کر کے جوڑنا، ان دونوں کے میٹابولزم از دا سم آف کیٹابولک اینڈ اینابولک ایکٹیویٹی۔ تو یہ پورا جو سائیکل ہے یہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے، خصوصاً جو ہے سودا کے استحالہ کی۔ نفس ناطقہ یا خیال کی خرابی، مرض کی کیفیت، مریض اداس، غمگین، خاموش اور کبھی کبھی بے مقصد گفتگو کرتا ہے۔ اس کے خیالات میں منفی وہم، خود اذیتی یا خودکشی کا رجحان ہو سکتا ہے۔ اتنا جو ہے خراب مرض ہے کہ انسان جو ہے سوسائڈ یا خودکشی کی طرف جو ہے اماطہ کے رجحان پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کو ہم ڈپریشن کہتے ہیں۔ جدید نظریہ اہم اسباب، یا سیروٹونین ڈاؤن ہو جائے گا یا ڈوپامین ڈاؤن ہو جائے گا، وراثتی اثرات، جینیٹک فیکٹر، اسٹریس اور ٹراما، کرونک النس، ہارمونل چینجز کی وجہ سے بھی یہ ڈپریشن ہو سکتا ہے۔ اب اس کے اقسام اور وضاحت۔ پہلا کیا ہے؟ خیالات، میجر ڈپریسو ڈس آرڈر، پرسسٹنٹ ڈپریسو ڈس آرڈر، بائی پولر ڈپریشن، جذباتی جوش، خواتین میں سیزنل افیکٹو ڈس آرڈرز، سردیوں میں ہونے والا اے ٹپیکل ڈپریشنز۔ اب چوتھے مرض کی طرف علامات کیا ہے؟ ذہنی و جذباتی، مسلسل اداسی، دل شکستہ، نا امیدی، مایوسی، خود اعتمادی کی کمی، دلچسپی کا خاتمہ، کسی کام کو کرنے میں دلچسپی نہیں، کسی گفتگو میں دلچسپی نہیں، کوئی نیا کام کرنے میں دلچسپی نہیں، کسی چیز میں بھی بے دلچسپی، بے دلی، خود کشی کے خیالات، جسمانی تھکن، نیند میں کمی یا زیادتی، بھوک میں کمی یا زیادتی، قبض یا بدہضمی، جسم میں درد، سستی۔ یونانی علاج، وصول علاج، اصلاح مزاج سوداوی، اخراج سودا، تقویت دماغ بقلب، تلطیف اخلاق و تسکین نفس۔ اب چوتھی بیماری کی طرف ہم چلتے ہیں جس کو اختلال شخصیتی یا پرسنالٹی ڈس آرڈر کہتے ہیں۔ جو آپ نے پہلا مرض پڑھا اسی سے یہ ملتا جلتا ہے۔ اختلال شخصیتی ایسے نفسیاتی امراض کا مجموعہ ہے جس میں فرد کی سوچ، احساس، رویہ اور تعلقات میں غیر معمولی سخت یا غیر لچکدار تبدیلی واقع ہوتی ہے، جو زندگی کے مختلف شعبوں، ذاتی، سماجی، پیشہ وارانہ کو متاثر کرتی ہے۔ یونانی نظریہ، یونانی طب میں نفس ناطقہ کی خرابی، اخلاق خصوصاً سودا اور صفرا کے غلبے کو ایسے امراض کی بنیاد سمجھا جاتا ہے۔ سوئے مزاج سوداوی یا صفراوی فرد کو بدگماں، وہمی، شکی اور غصہ وار بنا دیتا ہے۔ یہ مرض مزمن ہوتا ہے اور شخصیت کے خمیر میں شامل ہو جاتا ہے۔ جدید نظریہ وراثت، نیورو ٹرانسمیٹر کا امبیلنس، ٹراما، سماجی و خاندانی ماحول، نمایاں پہلو، فرد کا رویہ غیر متوازن اور مسلسل غیر لچکدار ہوتا ہے، کوئی جو ہے کسی سے سمجھوتا نہیں، جو ہے غیر لچکدار، معاشرے سے میل جول میں شکایت، شکلات پیش آتی ہے،
وہ ہمیشہ وسوسے میں ہوتا ہے کہ ہم ان سے ملیں گے تو ہمارا فائدہ ہوگا، نقصان ہوگا، ہمیشہ وہم کا شکار ہوتا ہے۔ مریض کو عموماً اپنے مرض کا احساس نہیں ہوتا، لیک آف انسائٹ۔ علامات سماجی اور پیشہ وارانہ زندگی متاثر ہوتی ہے، مشکلات ہوتی ہے، جذبات عدم توازن ہو جاتا ہے، غیر لچکدار رویہ، حقیقت سے گریز، خود آگاہی کی کمی، یونانی علاج، وصول علاج، اصلاح مزاج، سوئے مزاج کی درستگی، تسکین نفس و دماغ، تقویت عقل و خیال، تنقیہ سودا و سفرہ اگر ضرورت ہو۔ تو یہ سارے آپ کو مرض انشاءاللہ، یہ صرف ذہن، دل اور دماغ سے تعلق ہے۔ آپ بیلنس دماغ سے اپنے نظریے کو سوچیے، سمجھیے اور مثبت زندگی ہر چیز میں پازیٹیو دیکھنے کو کوشش کیجیے۔ ایک گلاس میں نصف حصہ پانی بھرا ہے تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں نصف خالی ہے، اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ نصف بھرا ہے۔ اگر ہم نصف بھرا مان کے چلیں گے تو زندگی آسان ہو جائے گی۔ جو ہمیں ملا ہے اس کو ہم مثبت سمجھیں، اور جو نہیں ملا ہے اس پر نظر ہی نہ ڈالیں۔ یہ زندگی کو جینے کا سب سے بہتر طریقہ ہے۔ یہ امتحان کے لیے بھی ضروری ہے، اور غیر امتحان میں اپنی روزمرہ کی زندگی کو سکون کے ساتھ بسر کرنے کی بھی زندگی ہے۔ اللہ رب العزت ہماری حفاظت فرمائے ہر طریقے کے امراض سے، روحانی جسمانی، اور آپ کامیاب ہوں اور اللہ کے مخلوق کی خدمت اللہ کی رضا کے لیے کرنے کے جذبے سے کریں۔ انشاءاللہ جب دوسروں کی خدمت کریں گے تو ہم خود بخود اطمینان میں ہوں گے۔ کوئی جو ہے آپ کو سائیکیٹرک ڈیزیز یا کوئی بھی ڈیزیز پاس تک نہیں پھٹک سکتی ہے۔ فی امان اللہ۔ شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے۔ فی امان اللہ۔